yours, waiting on the sexy flow. Come get it all, are you gonna make me yours? Waiting on the sexy flow. I'm trying not to think about आता था। अगरचे जिस्म की राहत और आराम तो मुझे मिला, मगर दिल अभी तक मेरा खाली मकान था। मेरे महबूब की याद मेरे वजूद में किसी प्यासी रूह की तरह चक्कर लगाती रहती थी। लियाकत की मौत के गम को मैंने ऐसे दिल से लगा लिया था जैसे कोई दुखिया माँ अपने बच्चे की मौत के बाद इसके खिलौने को दिल से लगा लेती है। 2 साल भी सुकून के ना गुजरे थे कि नवाब खान के लड़कों को मालूम हो गया कि इनके बाप ने एक लावारिस गूंगी औरत को खुफिया निकाह कर रखा हुआ है। वो एक रोज़ छोटी हवेली में आ धमके और बंदूकें निकाल कर मुझसे सवाल किया, ए औरत, तू कौन है और यहाँ क्यों रहती है? सच बता वरना गोली मार देंगे। तो बांदी फ़ौरन बोली, साहब ये गूंगी हैं, ये नहीं बोल सकती, अलबत्ता ये लिख पढ़ सकती हैं, ये आपको लिख कर दे देंगी। मैंने लिखा, गोली मार दोगे तो मैं तुम्हें दुआ दूंगी। मैं खुद मरने के लिए घर से निकली थी, मगर मौत ने मेरा हाथ झटक दिया। मैं जिंदा नहीं, मुझे मुर्दा ही समझो, मरने से क्या फ़र्क पड़ता है। मेरी तहरीर पढ़कर दोनों लड़के परेशान हो गए। फिर मेरी आंखों से बहते आंसुओं ने इन पर जादुई असर किया और वो मुझको ज़रर पहुंचाए बगैर लौट गए। नहीं मालूम उन्होंने अपने वालिद से मेरे बारे में क्या कहा। बहरहाल फिर कभी किसी ने मुझसे घर के अंदर आकर बास पुरस न की। यहाँ तक कि साल एक और बीत गया। फिर अचानक एक रोज़ नवाब खान के ये दोनों बेटे आए और मुझ पर काली चादर डाल दी। कहने लगे, छोटी अम्मा, अब्बा चल बसे हैं, कल रात इनको दिल का दौरा पड़ा है और वो अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। हमको अफसोस है कि आपको इनका आखिरी दीदार नहीं करा सकते, क्योंकि वालदा की बरादरी ने इस अमर की इजाज़त नहीं दी। ताहम अब आप हमारी अम्मा हैं। जब तक हम जिंदा हैं आपकी हिफाजत और इखराजात हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि आप हमारे वालिद की इज़्ज़त हैं। इन्होंने वादा निभाया और मेरा हर तरह का ख्याल रखा। मुझे खर्चा भी मिलता रहा। नौकर बांदी मेरी खिदमत को हर वक्त मौजूद रहते। खान के ये दोनों लड़के हर माह मेरी खबरगिरी को आते और थोड़ी देर के लिए बैठकर चले जाते। अब मुझे अपनों की बहुत यासत आती थी। दुआ करती थी, ऐ काश कभी मेरे अब्बा, मामू या भाई आ जाएं और मैं इनसे दर्द जुदाई को बांट सकूं। तन्हाई का अज़ाब सहना मेरे बस की बात न थी। एक दिन दरवाज़ा बजा। बांदी ने जाकर पूछा, आकर बताया कि आपके मामू और भाई आए हैं। शायद इनको किसी के ज़रिए से मालूम हो गया था कि मैं कहाँ रहती हूँ। अनहोनी हो गई। जब इनको मेरा सुराग मिला, ढूंढते ढूंढते मुझ तक आ पहुँचे। बांदी की ज़ुबानी अपनों की आमद का सुनकर मैं दौड़ती हुई गई और इनसे लिपट गई। उन्होंने कहा, मुमताज़ बीबी, तुझसे जो गलती हो गई है भूल जा। हमने भी तेरी खता को भुला दिया है। तू घर से क्यों और कैसे निकली? गांव वालों को जवाब दे देकर हम थक गए हैं, तो वो भी अब आखिर चुप हो गए हैं। अब्बा ने कहा, तेरी माँ ने मन्नत मानी थी कि अगर मेरी बेटी मिल जाए तो हम इसके घर से जाने की गलती को माफ़ कर देंगे। इसने हमसे तेरी जान बख्शी करवा ली है। अब तू घर चल, हम तुझे कुछ न कहेंगे।
مجھے ایسی باتوں کا اعتبار نہ کرنا چاہیے تھا کہ گاؤں میں جو لڑکی گھر سے غائب ہو جائے اسے سزائے موت دیے بنا معاف نہیں کرتے، لیکن میرا دل کہتا تھا میرے ابا اور ماموں جھوٹ نہیں کہہ رہے، وہ مار بھی دیتے تو مرنے سے آر نہ تھا، مرنے کی خاطر ہی تو میں گھر سے نکلی تھی۔ اتنے عرصے بعد اپنے ماموں اور ابا کو سامنے دیکھ کر خدا تعالیٰ نے میری قوت گواہی واپس کر دی۔ زبان میں تھوڑی لڑکھڑاہٹ تھی لیکن میں تھوڑا تھوڑا بول سکتی تھی۔ میں نے لڑکھڑاتی زبان سے کہا، ابا، نواب خان کے دونوں لڑکوں کو بلاؤ تاکہ میں ان سے اجازت لوں اور گھر ان کے حوالے کر دوں، پھر تمہارے ہمراہ چلتی ہوں۔ ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ باندی نواب خان کے بیٹوں کو بلا کر لے آئی، کیونکہ میرے رشتہ داروں کے حویلی آنے کی اطلاع ڈیرے پر ہو گئی تھی۔ دونوں لڑکے آگے اور کہنے لگے، یہ لوگ کون ہیں اور ہماری اجازت کے بغیر ہمارے والد کے گھر میں انہوں نے کیسے قدم رکھا؟ میں نے انہیں بتایا کہ یہ میرے ابا، ماموں اور بھائی ہیں اور مجھے لینے آئے ہیں۔ تب انہوں نے کہا، مل لیا ہے تو اب چلے جائیں اور ان سے کہو دوبارہ ہماری اجازت کے بغیر یہ نہ آئیں، اور آپ بھی گھر سے قدم باہر نہیں نکال سکتی۔ اب آپ ہمارے مرحوم والد کی عزت ہیں، ہماری ماں ہیں۔ ہم نے والد کی وفات کے بعد آپ کی عزت و توقیر میں کچھ کمی نہ آنے دی، اب آپ کا وہاں جانا ہماری عزت اور توقیر میں کمی کا سبب بنے گا، لہٰذا ان کے ساتھ جانے کا خیال دل سے نکال دیں۔ اب آپ مر کر ہی اس گھر سے نکل سکتی ہیں۔ جو عورت ہمارے باپ کے نام سے منسوب ہے وہ اب نہ گھر سے قدم باہر رکھ سکتی ہے اور نہ دوسری شادی کا خیال دل میں لا سکتی ہے۔ مجھے اپنی جان کی پرواہ نہ تھی مگر اپنے پیاروں کی زندگی کی پرواہ تھی، لہٰذا میں نے اپنے والد، ماموں اور بھائی سے کہا کہ اب آپ لوگ نہیں، میرے یہ بیٹے میرے وارث ہیں، مجھے اس حویلی میں جینا اور مرنا ہے اور انہوں نے ہی میرے جنازے کو کاندھا دینا ہے۔ اب آپ لوگ چلے جائیے اور میرے بیٹوں کی اجازت سے مجھ سے آپ ملنے آ سکتے ہیں، ان کی اجازت کے بغیر میں آپ سے نہیں مل سکتی۔ مجھے مرا ہوا ہی سمجھ لیا ہے تو اب مرا ہوا ہی سمجھ لیں، اور جو مر جاتے ہیں وہ پھر زندہ نہیں ہو سکتے۔ میرے انکار سے ان کو بہت دکھ ہوا مگر وہ نواب خان کے بیٹوں کی طاقت کو جانتے اور سمجھتے تھے، اسی لیے خاموشی سے واپس لوٹ گئے۔ آج میں 60 سال کی بوڑھی عورت ہوں۔ خان نواب کے بیٹے میری قدر اپنی سگی ماں سے زیادہ کرتے ہیں۔ وہ پوچھتے ہیں، ماں کیا آپ خوش ہیں؟ اور میں جواب دیتی ہوں، ہاں بیٹا میں خوش ہوں، آپ جیسے بیٹوں کی ماں ہونے پر مجھے فخر ہے۔ اللہ نے مجھے سگی اولاد تو نہ دی لیکن یہ میرے بیٹے میری سگی اولاد سے بڑھ کر تھے۔ میں نے اپنے بچوں سے کہا، میں جب تک زندہ رہوں گی آپ کے والد کی لاج رکھوں گی اور آپ کو علاقے میں کبھی شرمندہ نہیں ہونے دوں گی۔ ہر غم، دکھ، پریشانی میں اپنی ماں کو اپنے ہم قدم پاؤ گے۔ میں ہمیشہ تمہارا ساتھ دوں گی کیونکہ تم لوگوں نے مجھے اپنی سگی ماں سے بڑھ کر عزت دی۔ ویورز، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔